बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। इब्तिदा है अल्लाह बुज़ुर्ग बरतर के बाबरकत नाम से जो खूब तर ज़ात व सिफ़ात वाला है। अरबों खरबों दुरूद व सलाम हर लम्हा ता क़यामत ख़ातिमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। सऊदी अरब के एक बैंक में खलीफा सौम हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आज भी करंट अकाउंट है। ये जानकर आपको हैरत होगी कि मदीना मुनव्वरा की म्यूनिसिपैलिटी में सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर बाकायदा जायदाद रजिस्टर्ड है और आज भी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर बिजली और पानी का बिल आता है। नबुव्वत के 13वें साल में जब मुसलमान हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो वहाँ पीने के पानी की बहुत किल्लत थी। मदीना मुनव्वरा में एक यहूदी का कुआं था जो मुसलमानों को पानी महंगे दामों फरोख्त करता। उस कुएं का नाम बायर रोमा था, यानी रोमा का कुआं। वहाँ इन हालात से परेशान होकर मुसलमानों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की और अपनी परेशानी से आगाह किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो ये कुआं खरीदे और मुसलमानों के लिए वक्फ कर दे? ऐसा करने पर अल्लाह ताला उसे जन्नत में चश्मा अता करेगा। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस यहूदी के पास गए और कुआं खरीदने की ख्वाहिश का इजहार किया। कुआं चूंकि मुनाफा बख्श आमदनी का जरिया था, इसलिए यहूदी ने उसे फरोख्त करने से इनकार कर दिया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह तदबीर की कि यहूदी से कहा, पूरा कुआं ना सही, आधा कुआं मुझे फरोख्त कर दो। आधा कुआं फरोख्त करने पर एक दिन कुएं का पानी तुम्हारा होगा और दूसरे दिन मेरा होगा। यहूदी उनकी इस पेशकश पर लालच में आ गया। उसने सोचा कि हज़रत उस्मान अपने दिन में पानी महंगे दामों फरोख्त करेंगे, इस तरह उसे ज़्यादा मुनाफा कमाने का मौका मिल जाएगा। चुनांचे उसने आधा कुआं हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरोख्त कर दिया। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो कुआं अल्लाह की रज़ा के लिए वक़फ़ करके अपने दिन मुसलमानों को कुएं से मुफ्त पानी हासिल करने की इजाज़त दे दी। लोग हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दिन मुफ्त पानी हासिल करते और अगले दिन के लिए भी ज़ख़ीरा कर लेते। यहूदी के दिन कोई भी शख्स पानी खरीदने ना जाता। यहूदी ने देखा कि उसकी तजारत मांद पड़ गई है तो उसने हज़रत उस्मान से बाकी आधा कुआं भी खरीदने की पेशकश कर दी। इस पर हज़रत उस्मान राज़ी हो गए और कम व बेश 35,000 दिरहम में पूरा कुआं खरीद कर मुसलमानों के लिए वक़फ़ कर दिया। इस दौरान एक मालदार आदमी ने उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुआं दुगना कीमत पर ख़रीदने की पेशकश की। हज़रत उस्मान ने फरमाया कि मुझे इससे कहीं ज़्यादा की पेशकश है। इस शख्स ने कहा, मैं 3 गुना दूंगा। हज़रत उस्मान ने फरमाया, मुझे इससे भी कई गुना ज़्यादा की पेशकश है। उस आदमी ने कहा, मैं 4 गुना दूंगा। हज़रत उस्मान ने फरमाया, मुझे इससे भी कहीं ज़्यादा की पेशकश है। इस तरह वो शख्स रकम बढ़ाता गया और हज़रत उस्मान यही जवाब देते रहे। यहाँ तक उस शख्स ने कहा कि हज़रत आखिर कौन है जो आपको 10 गुना देने की पेशकश कर रहा है? सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मेरा रब मुझे एक नेकी पर 10 गुना अजर देने की पेशकश करता है। वक्त गुजरता गया और ये कुआं मुसलमानों को सैराब करता रहा, यहाँ तक कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में इस कुएं के इर्द गिर्द खजूरों का बाग बन गया और इसी दौर में ही इस बाग की देखभाल हुई। बाद अज़ां आले सऊद के अहद में इस बाग में खजूर के दरख्तों की तादाद तकरीबन 1550 हो गई। हुकूमत वक्त ने इस बाग के गिर्द 4 दीवारी बनवाई और ये जगह म्यूनिसिपैलिटी में हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर रजिस्टर्ड कर दी। वज़ारत ज़राअत यहाँ की खजूरें बाजार में फ़रोख्त करती और इससे हासिल होने वाली आमदनी सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर बैंक में जमा करवाती रही। चलते चलते इस अकाउंट में इतनी रकम जमा हो गई कि मदीना मुनव्वरा के मरकजी इलाका में इस बाग की आमदनी से एक कुशादा प्लॉट लिया गया, जहां फंदक उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से एक रिहायशी होटल तामीर किया गया। इस रिहायशी होटल से सालाना 50 मिलियन रियाल आमदनी मुतवक्के है, जिसका आधा हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों की किफ़ालत और बाकी आधा हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बैंक अकाउंट में जमा होगा। ज़ुल्नुरैन सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस अमल और खुलूस नियत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी बारगाह में ऐसे कबूल फरमाया और इसमें इतनी बरकत अता फरमाई कि क़यामत तक इनके लिए सदका जारिया बना दिया। यही वो लोग हैं जिनकी जानें और माल अल्लाह ताला ने अपनी जन्नतों के बदले खरीद लिए हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के साथ तिजारत की।
خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق قریش کے معزز قبیلے سے تھا۔ والد عفان کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا۔ سلسلہ نسب عبد المناف پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی تھیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلیٰ سیرت و کردار کے ساتھ ثروت و سخاوت میں بھی مشہور تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ایک کامیاب تاجر تھے۔ ان کے انتقال کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فراست سے تجارت کو مزید ترقی دی اور اس کا دائرہ کئی ممالک تک پھیلا دیا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوب مال دیا تھا، اسی طرح اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگانے کا جذبہ بھی خوب عطا فرمایا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو زبان نبوت سے غنی کا خطاب ملا۔ آپ کی فیاضی و سخاوت تاریخ اسلام کا درخشاں باب ہے۔ بطور نمونہ چند واقعات آپ کی خدمت میں گوش گزار کرتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کی توسیع کے لیے 25,000 درہم میں زمین خرید کر وقف کی۔ قحط کے دنوں میں غزوہ تبوک کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ترغیب پر 300 اونٹ بما ساز و سامان جو لشکر کا ایک تہائی تھا مجاہدین اسلام کو فراہم کیے۔ اس موقع پر زبان رسالت سے ارشاد ہوا، آج کے بعد عثمان کا کوئی عمل بھی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی غزوہ میں نقد 1000 دینار بھی جہاد فنڈ میں جمع کرائے۔ اس موقع پر بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھا کر 3 بار یہ دعا فرمائی، اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں، اے اللہ تو بھی اس سے راضی ہو جا۔ پھر صحابہ کرام سے بھی فرمایا، تم سب بھی عثمان کے حق میں دعا کرو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کی خدمت میں بھی وقتاً فوقتاً ہدیہ بھیجتے تھے۔ آپ نے امہات المومنین رضوان اللہ علیہم اجمعین کو علیحدہ علیحدہ مکانات تعمیر کرا کے دیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں پڑنے والے قحط کے موقع پر 1000 اونٹوں پر آنے والا پورا غلہ ضرورت مندوں میں صدقہ کر دیا۔ حالانکہ تاجران سے کئی گنا زیادہ قیمت پر خریدنے کے لیے تیار تھے، مگر آپ نے سب غلہ راہ الہی میں صدقہ کر دیا۔ عہد نبوی سے لے کر اپنے دور خلافت کے اختتام تک آپ کا یہ پسندیدہ مشغلہ رہا کہ قدیم مساجد کی تزئین و توسیع میں رقم لگائیں اور نئی عالی شان مساجد تعمیر فرماتے تھے۔ جس دن اسلام لائے اس دن سے شہادت کے روز تک بلا ناغہ ہر جمعہ ایک غلام خرید کر اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آزاد کرنے کا معمول رہا۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق آپ نے کل 2400 غلام آزاد فرمائے۔ اسی طرح آپ کا ہر جمعے کو ایک اونٹ ذبح کرا کر اس کا گوشت غریبوں میں بانٹنے کا بھی معمول تھا۔ شہداء کے گھرانوں کی کفالت آپ اپنا فرض عین اور فرض منصبی سمجھ کر اپنے مال سے کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ یہ حیثیت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کارنامے انجام دیے وہ یہ ہیں: بیت المال کی تنظیم نو، حجاز میں نہروں کا جال بچھانا، مدینہ کو سیلاب سے بچانے کے لیے ڈیم کی تعمیر، نئی سڑکوں اور پلوں کی تعمیر، کنویں کھدوانا، سرکاری عمارتوں اور دفاتر کی تعمیر، نئے سکوں کا اجرا، وقف عام کا قیام۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مدت تک کاتب وحی کی ذمہ داری انجام دی، جو کہ ایک سعادت ہے۔ ایسے لوگوں کی تعریف قرآن میں بھی آئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نجی خطوط بھی کافی عرصہ لکھے۔ آپ حافظ قرآن تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کافی انسیت اور تعلق کے بنا پر احادیث کا بیش بہا ذخیرہ آپ کے ذہن میں تھا۔ کفار کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے اپنی بیوی جناب رقیہ کے ساتھ حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ یہ پہلا قافلہ تھا جس نے اسلام کے لیے ہجرت کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے۔ آپ ہر 3 یا 6 ماہ بعد گورنرز اور عمال حکومت کے نام ہدایات جاری کرتے تھے اور پوری حکومتی مشرین کو عدل و انصاف کے تقاضے پورے کرنے کی تلقین کرتے تھے۔ مصر کے بلوائی آپ کو شہید کرنے کے در پہ تھے اور مختلف سازشوں میں مصروف رہتے تھے۔ پھر 750 بلوائیوں کے ایک خط کا بہانہ بنا کر مدینہ پہنچ کر بغاوت کا وہ وقت طے کیا جب مدینہ منورہ کے زیادہ تر لوگ حج کے لیے مکہ گئے ہوئے تھے۔ پھر ان بلوائیوں نے
سازش کے تحت مدینہ منورہ پر قبضہ کر کے 35 ہجری میں ذیقعدہ کے پہلے عشرہ میں جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ کر لیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 40 روز تک کھانا اور پانی بند کر دیا۔ اس دوران حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ مل کر باغیوں کا سر قلم کرنے کی اجازت چاہی، مگر آپ نہ مانے اور فرمایا کہ مجھ سے یہ نہیں ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خلیفہ ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا ہی خون بہاؤں۔ ایک موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا تھا کہ اے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ پاک تجھے خلافت کی قمیض پہنائیں گے، جب منافق اس خلافت کی قمیض کو اتارنے کی کوشش کریں تو اسے مت اتارنا یہاں تک کہ مجھے آ ملو، یعنی شہید ہو جاؤ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے عہد لیا تھا کہ منافق خلافت کی قمیض اتارنے کی کوشش کریں گے لیکن تم نہ اتارنا، چنانچہ میں اس عہد پر قائم ہوں اور صبر کر رہا ہوں۔ حافظ عماد الدین نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ باغیوں کی شورش میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیا۔ محاصرے کے دوران آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کھانا پینا بند کر دیا گیا۔ 40 روز کے بھوکے پیاسے 82 سالہ مظلوم اور معصوم خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذوالنورین کو جمعۃ المبارک 18 ذی الحج کو روزہ کی حالت میں انتہائی بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچاتے بچاتے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ حضرت نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 2 انگلیاں بھی کٹ گئیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 12 دن کم 12 سال تک اسلامی سلطنت قائم کرنے اور نظام خلافت کو چلانے کے بعد جام شہادت نوش کیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔